सीना ठोक कर अकीदा है कि हम मौला अली को अंबिया से अफजल मानते हैं। रसूल भाई साहब इनके जो हलो बिड़ो सभी भजी जा के वेदा ही ना भजण करे सा जनाब हुसैन पंजा साहब इनके शब आशूर किया विसाए जो तो वनो पंज घर में मोगल हो जाओ कोई भी न हो। रखना ये फलसफा है, लीडर वो बड़ा नहीं होता जिसके पास बंदे ज्यादा हो, लीडर वो बड़ा होता है जिसके पास जितने हो सारे पक्के हो, जिसके पास जितने हो सारे मुखलिस हो। इस्लाम के दामन में दो बड़े लीडर हैं, एक का नाम है मोहम्मद, एक का नाम है हुसैन। दोनों में बड़ा कौन है? फैसला तू आप करी कि इनकी रोशनी है, दिन की रोशनी में इस्लाम कबूल करने का वक्त है। मोहम्मद बुलाता है आओ, आता कोई नहीं। हुसैन रात के अंधेरे में चराग बुझा के कहते हैं जाओ, जाता कोई नहीं। यारी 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 न्याज बेग में तेरे मैं यार नू सलाम करा और जेड़े बाहर बैठे हो गालाल करो, हाथ बुलंद ना रहे। हाय दरी जितने भी नबी हैं सब अब्बास के फकीर हैं, जितने भी नबी हैं सब अब्बास के फकीर हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम ज़रबे हुसैनी चैनल पर मौजूद हैं और हम आपके सामने अब्दुल्ला हैदरी साहब मौजूद हैं। हम इनसे कुछ सवालात करेंगे जो शिया ज़ाकिरीन से सुने जाते हैं। और शिया ज़ाकिरीन में से एक ज़ाकिर कहता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तमाम अम्बिया से अफजल हैं, और इस तरह दूसरा ज़ाकिर कहता है कि सारे अम्बिया अब्बास रज़ी अल्लाह तआला के दर के फ़कीर थे। और इसी तरह तीसरा ज़ाकिर कहता है कि कायनात में दो बड़े इमाम आए हैं, गुज़रे हैं, एक हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। लेकिन फिर हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तरजीह देता है। तो हम मौलाना से सवाल करेंगे, आया ये ज़ाकिरीन की अपनी बातें हैं या किसी किताब के अंदर ये मौजूद हैं या इनका अक़ीदा है? इसके बारे में आप इस पर रोशन डालें कि आप क्या कहते हैं इनके बारे में। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई अल्हम्दुलिल्लाह, आपने एक बेहतरीन सवाल उठाया कि क्या ये सिर्फ़ इन ज़ाकिरीन की बातें हैं या इनकी किताबों में भी मौजूद हैं। तो मेरे भाई, ये सिर्फ़ इन ज़ाकिरीन की बातें नहीं बल्कि आप उनकी मोतबर किताब नहज खुमैनी, इसका सफ़ा नंबर 46, मुख्तारात मिन अहादीस खुतबात इमाम खुमैनी, इसका सफ़ा नंबर 42, और इसी तरह इमामत और इंसान कामिल, इसका सफ़ा नंबर 278 और 279, और इसी तरह इत्तिहाद व यकजहती खुमैनी की किताब है, इसका सफ़ा नंबर 15। इन किताबों को आप जैसे ही खोलेंगे तो वजाहत के साथ इनकी किताबों में ये इबारत मौजूद है। लिखते ये हैं कि वलक़द जाल अंबिया जमीअन मिन अजल इरसाए क़वाइदिल अदालत फ़िल आलम लाकिन्नहुम लम यंजहू। लिखते हैं कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में इस वजह से आए ताकि दुनिया के अंदर अदालत के कवायद को नाफिज करें, लेकिन लिखते ये हैं कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम इस दुनिया में नाकाम हो गए। आगे ये बकवास करके लिखते हैं कि हत्ता नबी मुहम्मद ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लज़ी जा लिइस्लाहिल बशरियत व तनफ़ीज़िल अदालत व तरबियतिल बशर लम यंजा फ़ी ज़ालिक। हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल अंबिया भी दुनिया में इस वजह से आए ताकि दुनिया के अंदर इंसानों की इस्लाह करें और अदालत के क़वायद को नाफिज करें और इंसानों की तरबियत करें, लेकिन ये अपनी किताबों में लिखते हैं कि लम यंजा फ़ी ज़ालिक, हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी कामयाब न हुए, हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी माअज़ल्लाह नाकाम हो गए। आगे ये लिखते हैं कि कामयाब इनका 12वां इमाम होगा जो जब आएगा। तो ये कहते हैं तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम नाकाम हो गए, कामयाब इनका 12वां इमाम होगा माअज़ल्लाह। इसी तरह ये अपनी मोतबर किताब हुकूमत इस्लामिया जो उर्दू वाली है, इसका सफ़ा नंबर 40 पर भी मौजूद है, और हुकूमत इस्लामिया जो इनकी अरबी वाली है उसमें इसके सफ़ा नंबर 52 पर ये मौजूद है। लिखते ये हैं कि व इन्न मिन ज़रूरियात मज़हबिना, हमारे मज़हब के ज़रूरियात में से ये है कि अन्न लिअइम्मतिना मक़ामन ला यबलुगुहु मलकुम मुक़र्रबुन वला नबियुम मुरसलुन। कहते हैं कि हमारे इमामों का इतना बड़ा दर्जा है, इतना बड़ा मकाम है कि वहाँ तक न कोई मलक मुकर्रब और न कोई नबी मुरसल पहुँच सकता है माअज़ल्लाह। इसी तरह देखें उनकी मोतबर किताब हयातुल कुलूब, इसका जल्द नंबर 3 और सफ़ा नंबर 10, यहाँ पर देखें वजाहत के साथ इन्होंने लिखा है कि मर्तबा इमामत मर्तबा पैगम्बरी से बालातर है माअज़ल्लाह। इसी तरह ये अपनी मोतबर किताब बिहारुल अनवार में ये वजाहत के साथ लिखते हैं कि ला यसिलु उक़ूलुना इला फ़र्क़ बैन नुबुव्वत वल इमामत। बिहारुल अनवार में ये लिखते हैं कि हमारे अक़ल तो इस बात तक पहुँच ही नहीं सकते कि नबूवत और इमामत में भी कोई फ़र्क होता है माअज़ल्लाह। इसी तरह ये अपनी मोतबर किताब अन-नूरुल मुबीन फ़ी क़ससिल अंबिया, इसमें देखें नेमतुल्लाह जज़ायरी
یہ وضاحت کے ساتھ لکھتا ہے کہ یعنی بالامامت الریاست العامت لجمیل مخلوقات فہی افضل من النبوت و اشرف منہا۔ لکھتا یہ ہے کہ جو امامت ہے وہ نبوت سے معاذ اللہ افضل ہے، امامت نبوت سے زیادہ اشرف ہے معاذ اللہ۔ دیکھیں جس طرح ان ذاکرین نے یہ باتیں کی ہیں، اسی طرح ان کے مجتہدین، ان کے بڑے برہان متعز کے صفحہ نمبر 52 اور اپنی معتبر کتاب جو ان کی تفسیر کی کتاب ہے منہج الصادقین جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 493، اس پر انہوں نے انبیاء علیہ السلام کی اہل بیت کی توہین کرتے ہوئے لکھا ہے کہ من تمتع مرتین کان درجتہ کدرجۃ الحسین، کہ جس نے ایک مرتبہ متع کیا اس کا درجہ حضرت حسین کے درجے کے برابر ہے۔ آگے یہ لکھتے ہیں معاذ اللہ معاذ اللہ، ومن تمتع مرتین فدرجتہ کدرجۃ الحسن، جس نے 2 مرتبہ متع کیا اس کا درجہ معاذ اللہ لکھتے ہیں کہ حضرت حسن کے برابر ہے۔ آگے یہ لکھتے ہیں کہ ومن تمتع ثلاث مرات، جس نے 3 مرتبہ متع کیا کان درجتہ کدرجۃ علی ابن ابی طالب علیہ السلام معاذ اللہ۔ کہتے یہ ہیں کہ جس نے 3 مرتبہ متع کیا اس کا درجہ حضرت علی کے درجے کے برابر ہے معاذ اللہ۔ آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے امام محمد رسول اللہ خاتم الانبیاء کی توہین کرتے ہوئے یہ لکھتے ہیں کہ ومن تمتع 4 مرات فدرجتہ کدرجتی، جس نے 4 مرتبہ متع کیا اس کا درجہ حضور کے برابر ہے۔ تو میرے بھائیوں جس طرح ان کے ذاکرین یہ بکواسات کرتے ہیں، بالکل اسی طرح ان کے مجتہدین، ان کے عالموں نے اور ان کی کتابوں میں، ان کے قلموں سے ان کی کتابوں میں یہ باتیں پہلے ہی لکھ دی ہیں۔ دیکھیں اب آپ بتائیں، ناظرین آپ بتائیں، عوام فیصلہ آپ کریں، جو اپنی کتابوں میں یہ لکھیں کہ تمام انبیاء علیہ السلام ناکام ہو گئے، جو یوں کہیں کہ امام انبیاء علیہ السلام سے افضل ہیں، جو یوں کہیں کہ متع کرنے والے معاذ اللہ حضرت حسن، حسین، حضرت علی اور حضور علیہ السلام کے برابر ہوتے ہیں، کیا وہ مسلمان ہو سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ مولانا، آپ کے جو سوال میں نے کیے تھے اس کے جوابات سن کر میرا دل بہت خوش ہوا، اور یہ بات وضاحت ہوگی سب کے سامنے کہ اہل تشیعوں کی کتابوں کے اندر یہ باتیں موجود ہیں، صرف ان ذاکرین کے کہنے کی باتیں نہیں ہیں۔ ناظرین دیکھیں، ہم نے مولانا سے سوال کیا، ہمیں اس کے جوابات ملے، اب ہمیں اس چیز کی وضاحت ہو گئی ہے، تو میں ناظرین آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ آپ بھی ضرب حسینی چینل کو سبسکرائب کریں، اور جو سوالات آپ کے سامنے پیش آتے ہیں وہاں پر جا کر ان کے جوابات سنیں۔ تو مولانا میں آپ سے اگلا سوال کرتا ہوں کہ ان کے جو اہل تشیع اپنے امام خمینی کی کشف الاسرار کے اندر سب سے بڑی فضیلت کیا بیان کرتے ہیں، آپ اس پر تھوڑی سی وضاحت فرمائیں۔ جی ماشاءاللہ، آپ نے یہ بہترین سوال کیا، اور اس پر میرے پاس ایک کشف الاسرار حسن موسوی کی کتاب بھی پڑھی تھی، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میرے ہاتھ میں کتاب ہے کشف الاسرار حسن موسوی کی۔ اب دیکھیں اس میں وضاحت کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ جب امام خمینی عراق میں مقیم تھے اور ہم ان کے پاس تحصیل علم کی غرض سے حاضر ہوئے اور ان کے ساتھ ہمارا تعلق بہت گہرا ہو گیا، چنانچہ ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ انہیں فلاں شہر سے دعوت تام پیش کی گئی ہے۔ یہ شہر موصل کے مغربی جانب 1.5 گھنٹے کی مسافت پر واقع تھا۔ امام نے سفر میں مجھے بھی اپنے ساتھ کر لیا۔ میزبان نے ہمارا بھرپور استقبال کیا اور ہماری خوب آؤ بھگت کی۔ اس شہر میں شیعہ کے ایک خاندان کے پاس ہمارا قیام تھا۔ جب ہمارے قیام کی مدت ختم ہو گئی تو ہم واپس ہوئے۔ ہمارے واپسی کے راستے پر بغداد تھا۔ امام خمینی نے ارادہ فرمایا کہ ہم سفر کی تھکان سے کچھ آرام کریں، چنانچہ وہ شہر کے ایک گھر کی طرف متوجہ ہوئے جس میں ایران النسل ایک شخص رہتا تھا۔ اس کو سید صاحب کہتے تھے۔ امام صاحب کا اس سے یارانہ تھا۔ سید صاحب کو ہماری آمد کی بہت خوشی ہوئی۔ ہم اس کے پاس تقریباً ظہر کے وقت پہنچے۔ اس نے ہمارے لیے پرتکلف زورانہ تیار کیا اور اپنے بعض رشتہ داروں کو بھی بلا بھیجا۔ ہماری ملاقات کی وجہ سے مکان میں کافی ہجوم ہو گیا۔ سید صاحب نے کہا کہ آپ آج میرے پاس قیام کریں گے۔ چنانچہ رات کو عشاء کے وقت ہمیں عشائیہ پیش کیا گیا۔ وہاں پر موجود لوگ امام صاحب کے ہاتھ پر بوسہ دے رہے تھے اور اپنے مسائل بھی پوچھ رہے تھے۔ امام صاحب ان کے جواب میں ارشاد فرما رہے تھے۔ جب سونے کا وقت قریب ہو گیا اور لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے تو امام صاحب کی نگاہ ایک خوب رو بچی پر پڑی جس کی عمر 4 یا 5 سال تک ہوگی، 4 یا 5 سال تک ہوگی۔ آگے لکھتے ہیں کہ یہ ہمارے میزبان کی بیٹی تھی۔
امام صاحب نے متع کرنے کے لیے اس لڑکی کو اس کے باپ کی اجازت سے طلب کیا، باپ نے بخوشی اس کی اجازت دے دی۔ امام خمینی نے اس لڑکی کے ساتھ شب باشی کی، رات گزاری، معاذ اللہ۔ آگے یہ لکھا کہ ہمیں رات کو بچی کی چیخ و پکار سنائی دیتی رہی، لیکن اس نے پھر بھی بچی کو نہیں چھوڑا۔ اب انہوں نے یہ خمینی کی فضیلت لکھی۔ یہ خمینی تھا جو چھوٹی بچی 4 سال 5 سال کی بچی کے ساتھ متع کرتا اور ساری رات اس کو رلاتا، اور وہ ان کی اپنی شیعوں کی بیٹی ہوتی تھی۔ تو معاذ اللہ بتائیں ایسا امام ہو سکتا ہے جو 4 یا 5 سالہ بچیوں کے ساتھ متع کرتا رہے؟